السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. ساتھ کینیڈا اور امریکہ کے دورے کی توفیق ملی, اور اگرچہ مصروفیات بہت زیادہ تھیں مگر حسب توفیق ان کا حق ادا کرنے کی کوشش کرتا رہا, اور اللہ تعالیٰ نے ہمت عطا فرمائی.
مگر کمزوریاں بھی رہ جاتی ہیں جو بشری کمزوریاں بھی ہیں اور بعض دفعہ اتفاقات کی کمزوریاں بھی ہوتی ہیں بعض انتظامات کے نقص ہیں جو بے اختیاری کے عالم میں ہوتے ہیں بعض بھول چوک کے نتیجے میں تو یہ تو ممکن نہیں کہ ایسے جلسوں میں جہاں ملک کے طول و عرض سے لوگ تشریف احباب خلوص کے ساتھ تشریف لائے ہوں ان کی تمام ضروریات کا پوری طرح خیال رکھا جا سکے یہاں تک کہ بعض دفعہ جذباتی لوگ تکلیفیں بھی پہنچ جاتی ہیں اور ان کا علم بعد میں ہوتا ہے اس لیے ان کا ازالہ کرنا بھی ممکن نہیں رہتا مگر وہ جلسے جو گزرے ہیں ان کے بعد اب ایک اور جلسہ آنے والا ہے جو بہت قریب آ رہا ہے اور اس کے پیش آثار جو پہلے ظاہر ہونے والے آثار ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس مسجد میں بھی دکھائی دینے لگے ہیں ہندوستان میں مسجد کے ارد گرد گلیوں اور بازاروں میں بھی وہ چہرے دکھائی دیتے ہیں جو محض للہ بڑے دور کے سفر کر کے اس جلسے میں شمولیت کے لیے تشریف لائے ہیں تو سب سے پہلے تو میں دعا کی درخواست کرتا ہوں کہ ان سب کو جو آ گئے اور ان سب کو بھی جو آنے والے ہیں اور ان سب کو بھی جو آ نہیں سکے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور ان انتظامات کے سلسلے میں جو بشری کمزوریاں رونما ہوں ان سے صرف نظر فرمائیں اور جہاں تک ہو سکے عفو کا سلوک کریں اور بخشش کا سلوک کریں کیونکہ انسان جو اپنے بھائیوں سے عفو اور بخشش کا سلوک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی عفو اور بخشش کا سلوک فرماتا ہے بس عفو اپنی ذات میں ایک بہت اعلیٰ خلق ہے اور بخشش بھی اپنی ذات میں ایک بہت اعلیٰ خلق ہے لیکن اگر خدا کے حوالے سے کیے جائیں تو یہ دوہرا فائدہ ہے دین کا بھی دنیا کا بھی اور دین کا بھی کیونکہ جو اللہ کی خاطر عفو کیا جائے اللہ کی خاطر مغفرت کی جائے اس میں اللہ تعالیٰ اپنے اوپر یہ حق بنا دیتا ہے کہ ایسے بندے سے میں بھی عفو کا سلوک فرماؤں اور مغفرت کا سلوک فرماؤں تو بہت ہی اچھا موقع ہے کہ بظاہر ایک تاریکی سے نور نکال لیا جائے اور یہ جو بلیسنگ ان ڈسگائز کہا جاتا ہے انگریزی میں دنیا میں تو صحیح معنوں میں اس محاورے کا اطلاق ہوتا ہے یا نہیں مگر دین میں تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بین ہی اس کا اطلاق ہوتا ہے ہر بدی سے جو بدی دکھائی دیتی ہے اللہ تعالیٰ نے بھلائی نکالنے کے پہلو خود ہمیں سمجھا دیے ہیں اور ان کی ذمہ داری خود ادا فرماتا ہے اس مختصر تمہید کے بعد اب میں جو جلسہ کینیڈا اور امریکہ ہے اس کے حوالے سے ایک دو باتیں اور کہوں گا اور پھر آپ کو ایسی بنیادی ضرورت کی طرف آپ کی توجہ موصول کراؤں گا جس کے متعلق پہلے بھی بارہا کہہ چکا ہوں مگر ابھی تک اس میرے منشا کو پوری طرح جماعتیں سمجھ نہیں سکیں اس لیے بعض دفعہ تکرار کرنی پڑتی ہے ایک بات آمنے سامنے بھی سمجھائی جائے بٹھا کر تو تب بھی بسا اوقات وہ پوری طرح سمجھ نہیں آتی انسان سمجھتا ہے میں نے ابلاغ کا حق ادا کر دیا مگر سننے والا اس مفہوم کو صحیح سمجھتا نہیں اس لیے اس پر عمل درآمد کے وقت نقص رہ جاتے ہیں اور یہ جو نقائص ہیں یہ ایم ٹی اے سے تعلق رکھنے والے نقائص ہیں جن کی طرف میں آپ کو متوجہ کروں گا کینیڈا اور امریکہ کے جلسوں میں جو خصوصیت سے میں نے بات محسوس کی بہت سے لوگ جو بہت دور سے تشریف لائے تھے ان کو ملاقات کا موقع نہیں مل سکا یعنی ذاتی ملاقات کا موقع نہیں مل سکا اور اس کے لیے دونوں ممالک نے کچھ قوانین اپنے لیے بنا لیے تھے کہ اس دفعہ ان کو موقع دیا جائے جن کو کبھی بھی ملاقات کا موقع نہیں ملا اور اس پہلو سے اگرچہ ہزارہا ملاقاتیں ہوئیں لیکن جو خاص طور پر دور سے ملاقات کی نیت سے آئے تھے اور اپنا حق کسی پہلو سے بالا سمجھتے تھے ان کو اس کے ملاقات نہ ہونے کے نتیجے میں
ठोकर लगी, सदमा पहुंचा, बाद में इजहार किया। बाद के इजहार उनके चेहरों पर लिखे हुए रास्ता चलते दिखाई दे रहे थे, मगर तकलीफ का बहरहाल एक मौका था। तो मैं उन सब से माजरत खां हूँ और ये बताना चाहता हूँ कि इतनी बड़ी मुलाकातों में ये हकीकत है कि हर शख्स से मुलाकात नामुमकिन है, और जब होती है तो फिर इतनी मुख्तसर होती है कि बाज़ दफ़ा मुलाकात के बाद जाने वाले बड़ी हैरत से देखते हैं कि अच्छा वक्त ख़त्म भी हो गया, हम तो 1500 मील से आए थे या 2000 मील से आए थे, तो आपने बस इतना सा ही वक्त रखा था। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वक्त मैं कहाँ रखता हूँ, वक्त तो अल्लाह ने रखे हुए हैं। मुझे 24 घंटे के दिन की बजाय 48 घंटे का दिन दे दें तो फिर मैं आपके वक्त को भी बढ़ा दूँगा और अपने खिदमत के वक्त को भी बढ़ा दूँगा, मगर ये बेख्तियारियाँ हैं। एक तरफ ये मुतालबा कि हर एक से मुलाकात हो, दूसरी तरफ ये मुलाकात ये मुतालबा कि हर मुलाकात सैर हासिल हो, तो ये तो हो ही नहीं सकता, नामुमकिन है। और जब मैं देखता हूँ बाद ख़ानदान बेचारे छोटे छोटे बच्चों को लेकर कई कई घंटे बैठे रहते हैं, तो मुझे खुद तकलीफ होती है और शर्मिंदगी महसूस करता हूँ कि बेचारे सिर्फ 2 मिनट की मुलाकात के लिए बैठे हैं, मगर वो 2 मिनट को बढ़ाना मेरे कब्ज़े कुदरत में नहीं, क्योंकि एक तरफ जब बढ़ाऊँगा तो दूसरे बच्चों की दिलाज़ारी होगी, जो उनको और भी लंबा बैठना पड़ेगा और उनकी मुलाकात का वक्त और भी मुख्तसर हो जाएगा। इसलिए मैं आपका वक्त बांटता हूँ, असल में मेरा वक्त तो आपके लिए हाजिर है, मगर जो वक्त आप सबका मुश्तरक है उसको मुझे जिस हद तक मुमकिन है इंसाफ से बांटना पड़ता है। अब जो आने वाले हैं वो भी इस बात को पेश नज़र रखें कि मुलाकातों का जो सिलसिला है ये अल्लाह ताला के फ़ज़ल से बहुत बढ़ चुका है, और मैंने 2 खलफा का ज़माना पहले देखा है और हज़रत ख़लीफ़तुल मसीह अव्वल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वक्त के हालात भी हमारे सामने हैं जो सिलसिले के लिटरेचर में मौजूद हैं। इनफरादी तौर पर इस तरह फैमिली मुलाकात की जो तौफीक खुदा ताला ने इस दौर में मुझे बख्शी है इसकी कोई मिसाल आपको पहले दिखाई नहीं देगी। उनके वक्त मुझसे ज़्यादा मसरूफ़ हैं रहे हैं, ज़्यादा उम्दा नेकी के कामों में वो मशगूल रहे, ये मुराद नहीं है कि नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक उन्होंने अपने वक्त को बचा लिया, अपनी ज़ात के लिए बचाया, सिर्फ ये मुराद है कि अब जमात के तकाज़े और तरह के हो गए हैं और तरबियत के हकूक़ में मुलाकात भी एक अहम जुज़ के तौर पर दाखिल हो गई है। उस ज़माने में जितने अहमदी थे उनको करीब रहने का मौका मिल जाया करता था, जलसों में शामिल होकर करीब बैठने का मौका मिल जाया करता था। अब तो ये दूरदर्शन के ज़माने आ गए, टेलीविज़न के ज़रिए फैले हुए वो खिताबात और तस्वीरों के ज़रिए देखना, ये दौर बदल गया है। और अगर इस दौर में इनफरादी तौर पर ख़ानदानों से ताल्लुक़ कायम ना किया जाए तो उनके अंदर वो गहरा ज़ाती राबता खिलाफत से कायम नहीं हो सकता जो दूर देखने से या सुनने से पैदा हो सकता है। वैसा नहीं, वो इलाका, वो जो ताल्लुक़ है दूर से देखने से या सुनने से, उसमें वो मजबूती नहीं जो इस ताल्लुक़ में होती है जो मैंने बयान किया है। और फिर अगली नस्ल को संभालने के लिए ये बेहतरीन ज़रिया है, क्योंकि छोटे बच्चे जब मिल के जाते हैं तो बसा औक़ात उनकी तरफ से खतूत मिलते हैं, उनके माँ बाप के लिखे हुए या उनके अपने हाथ में लिखे हुए पैगाम मिलते हैं, और ये अजीब बात है कि बच्चे फिर अपने माँ बाप को संभालते हैं। और अगर वो टेलीविज़न किसी और जगह लगाना चाहें तो कहते हैं नहीं, हमने अहमदिया प्रोग्राम देखना है, और मुलाकात की यादें उनके दिलों पर हमेशा के लिए नक्श रहती हैं। तो ये बेख्तियारियाँ हैं, मिलना तो है, बहरहाल मिलना है, मगर हर मुलाकात को लंबा नहीं किया जा सकता और हर मिलने वाले की ख्वाहिश को पूरा करना भी मुमकिन नहीं रहा। एक और बात ये पेश नज़र रखें कि मुलाकात कोई ऐसा मामला नहीं जो
انصاف کے دائرے سے تعلق رکھتا ہو جس میں لازم ہو کہ ہر ملاقات کی خواہش والے کو ملاقات کا وقت دیا جائے جو وقت کی مجبوری ہے اس کے علاوہ بھی بعض ذاتی تقاضے ہوتے ہیں یہ کہنا درست نہیں کہ اگر ایک کو وقت دیا گیا اور وہ پہلے سال بھی مل چکا تھا اور دوسرے کو اس بنا سے پہ وقت نہیں دیا گیا کہ وہ پچھلے سال مل گیا تھا تو یہ ناانصافی ہے ملاقات ایک ذاتی حق ہے اور قرآن کریم نے اس حق کو تسلیم فرمایا ہے اور قرآن کریم نے اس حق کو ہر مومن کے لیے تسلیم فرمایا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ جو حق خدا تعالیٰ ہر مومن کو دے خلیفہ کو اسے محروم کر دے اور اس پہ لازم ہو جائے کہ ہر ملاقاتی سے ضرور ملے اور اگر خود اس کو خواہش ہو کسی سے ملنے کی تو وہ اس وجہ سے نہ ملے کہ پھر دوسروں کی دل آزاری ہوگی یہ تو بالکل ایک غلط بات ہے اور قرآن کریم تو یہ فرماتا ہے کہ اگر تم کسی سے ملنے جاؤ دروازہ کھٹکھٹاؤ السلام علیکم کہو اگر اجازت ملے تو ملو ورنہ بغیر دل پر میل لیے واپس لوٹ جاؤ تو ہر شخص کو اگر یہ ملاقات کا حق ذاتی طور پر خدا عطا نہ فرماتا تو ان آیات کے کی کیا معنی ہیں بس اگر میں ذاتی طور پر کسی سے ملتا ہوں تو اس کو بعد میں تان آمیزی کا ذریعہ بنانے کا کسی کو حق نہیں ہے کیوں ملتا ہوں اللہ بہتر جانتا ہے بعض ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ بعضوں کے مشورے کی ضرورت پڑتی ہے اور بھی بہت سے ایسے ملاقات کے اسباب ہیں جن کا اس وقت احاطہ نہیں کیا جا سکتا وہ متفرق ضروریات ہیں انسان کی اور ان وجوہات سے ملنا پڑتا ہے کسی کو زیادہ وقت دینا پڑتا ہے تو اس میں شکوے کا کوئی حق نہیں جن سے ملاقات ہو جاتی ہے وہ چونکہ محض ذلہ ہے اس پر بھی شکریہ کی میں محتاج نہیں ہوں میں نے بھی محض للہ کیا آپ نے بھی محض للہ کیا نہ میں آپ کا ممنون نہ آپ میرے ممنون مگر شکووں کا بھی مضمون کوئی نہیں ہے یہاں جو نہیں ملنے آتا مجھے کبھی بھی اس سے شکوہ نہیں ہوا سرسری ملاقات ہو جائے تو وہ بھی بہت ہے جلسوں کے وقت جو ملاقاتیں ہوتی ہیں وہاں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ملاقات نہیں ہے حالانکہ یہ بھی تو ایک ملاقات ہے اور بڑی اہم ملاقات ہے جب سوال جواب کی مجالس میں جب اکٹھے بیٹھتے رہے اور بار بار بیٹھتے رہے ہر ایک کو موقع تھا اٹھ کر سوال کرتا اپنی ذاتی باتیں کہنے کا بھی جب انہوں نے ذاتی باتیں کہنے کی خواہش کا اظہار کیا تو ان کو بھی موقع دیا کہ ہاں آپ کہیں شوق سے اپنی ضروریات بتائیں تو اگر یہ ملاقات نہیں تو پھر اور کیا ہے اور اس ملاقات سے تو بہرحال بہتر ہے جو ٹیلی ویژن کے ذریعے ہوتی ہے وہاں تو یک طرفہ ہے وہاں ایک طرف سے انسان بات کر سکتا ہے اور دوسری طرف سے ایک بے اختیاری ہے تو یہ کہنا کہ ملاقات سب سے نہیں ہوئی یہ بھی غلط ہے ہوتی رہی ہے بار بار ہوتی رہی ہے رستہ چلتے ہوتی رہی ہے آتے جاتے مسجد میں اور دوسرے مقامات پر ایک دوسرے کو ہم دیکھتے ایک دوسرے کے لیے ہاتھ اٹھا کر سلام کرتے رہے تو یہ بھی تو ملاقاتیں ہی ہیں بس اس پہلو سے آئندہ جلسے پہ آنے والوں کو میں نصیحت کر رہا ہوں حوالہ امریکہ اور کینیڈا کا دے رہا ہوں لیکن مخاطب وہ بھی ہیں جو اس جلسے پر تشریف لائیں گے اس میں ان کو پیش نظر رکھیں دعا کریں اللہ تعالیٰ وقت میں برکت دے اور زیادہ سے زیادہ دوستوں سے ملنے کی توفیق بخشے لیکن اگر نہ ہو سکے تو پھر جلسے کی ملاقات ہی کو ملاقات سمجھیں گھنٹوں جب آپ کے سامنے میں کھڑا ہوتا ہوں باتیں کرتا ہوں تو وہ ملاقات ہی کی ایک صورت ہے اب میں ایک اور بات کہنے اس امریکہ کے جلسے کے حوالے سے ایک خطبے کے حوالے سے یہ کرنی چاہتا ہوں ملک لال خان صاحب کینیڈا نے خط لکھا ہے جو مجھے کل ہی ملا اس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ آپ نے جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کے شعر کی بات کی تو ایک تنہید تھی جو بہت ہی دلچسپ اور لطف تھی جس سے حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذوق میں جو دل کی کیفیت تھی جھانکنے کا موقع ملا لیکن غالباً آپ اگلا مصرع پڑھنا بھول گئے اور شاید وہ مصرع پڑھ کر مضمون مکمل ہونا تھا
इसलिए हम इंतजार करते रहे कि वो मिसरा भी पढ़ा जाए तो बात मुकम्मल होगी. इसमें मेरे भूलने का कोई दखल नहीं है, भूल तो मैं जाया करता हूँ, वो कसूर अपनी जगह है, लेकिन इस मौके पर मेरी भूल चूक का कोई दखल नहीं. उस हदीस में एक ही मिसरा था तो मैं हदीस की तरफ दूसरा मिसरा कैसे मंसूब कर देता. मैं शायर की नुमाइंदगी तो कर ही नहीं रहा था, मैं तो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बात की नुमाइंदगी कर रहा था. अला कुल्लु शैन मा खलल्लाह बातिलो, ये मिसरा था जिसका जिक्र हुजूर ने फरमाया कि क्या ही प्यारा शेर है. लेकिन अगला मिसरा जो है वो उनको पसंद आया, लिखने वाले को अच्छा मिसरा है, लेकिन हदीस में मौजूद नहीं. वो कुल्लु नईमिन ला मुहालत अज़ाइल, हर नेमत ला महाला बेशक ज़रूर ज़ायल हो जाएगी और बाकी नहीं रहेगी. तो ये मिसरा तो अच्छा है, मगर सवाल ये है कि आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या अमदन इसे नज़रअंदाज फरमाया और एक ही मिसरे को पसंद किया, या रावी ने पूरा शेर याद नहीं रखा और सिर्फ एक मिसरा बयान करके आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहसीन का जिक्र फरमा दिया. मेरे नज़दीक रावी की याददाश्त का कसूर नहीं है, क्योंकि ये एक मरूफ शेर था जिसके मतलब और भी वाक़यात बयान किए जाते हैं, और अरब तो शेर याद रखने में तमाम दुनिया पर एक फौकियत रखते थे. बस ऐसे अरब थे जो एक एक लाख शेर याद रखते थे, यानी उनको याद होते थे, बड़े लंबे लंबे कसीदे याद होते थे. इसलिए वो मिसरा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़रअंदाज फरमाया होगा, ये मेरा रुझान है और उसकी एक वजह है. वो कुल्लु नईमिन ला मुहालत अज़ाइलू में एक ऐसा मज़मून है जिसका मज़हब से ताल्लुक़ नहीं, तमाम हर इंसान की एक बेसाख्ता मजबूरी है जिससे उसका ताल्लुक़ है. हर नेमत हर शख्स को प्यारी लगती है और नेमत के ज़ायल हो जाने के शिकवे हर ज़ुबान पर रहते हैं, ख़ा वो दहरिया शायर हो या गैर दहरिया हो. तो वो चीज़ जो हर इंसान की बेख्तियारी से ताल्लुक़ रखती है वो तो आ हज़ूर को पसंद नहीं आई. जिस चीज़ ने दिल पर असर किया वो पहला मिसरा ही था. अला कुल्लु शैइन मा खलल्लाह बातिलो, खबरदार खुदा के सिवा कोई चीज़ भी सच्ची नहीं, सिर्फ एक ही सच्चा है, एक ही है जो अपनी ज़ात में हक है, हर चीज़ बातिल है. अब ये मिसरा इस ऐसी बुलंद शान का है कि दूसरा मिसरा इसके साथ कुछ मुनासिबत नहीं रखता. शेरी मजमून के लिहाज से तो मुनासिबत रखता है, लेकिन इरफान के एतबार से ये उस मिसरे से मुनासिबत नहीं रखता. तो इस पहलू से आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरा ये तसव्वुर है जो मैंने गौर किया है, कि अमदन उसको छोड़ा होगा और इस मिसरे को बयान फरमाया होगा. अब रहा वो MTA का के ताल्लुक़ में जो मैं आपसे बातें करना चाहता हूँ, ये मज़मून भी ऐसा है जो मैं बारहा बयान कर चुका हूँ और मुख्तलिफ मौाक़े पर, मसलन जर्मनी में, हॉलैंड में, कनाडा में और फिर अमेरिका में भी जमात को यह समझाने की कोशिश की है कि 24 घंटे MTA को ऐसे वीडियो से भरना, ऐसे प्रोग्रामों से भरना कि वो सारे दिलकश भी हों और मालूमात से भी लबरेज हों और रुझानात को मादा परस्ती से दीन की तरफ मायल करने वाले हों, ये हमारा एक बहुत अजीम चैलेंज है जो हमने कबूल कर लिया है. इसे निभाना है अब, इसके लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत है और बहुत अकल और फहम के साथ प्रोग्राम बनाने की ज़रूरत है. कैसे प्रोग्राम बनाए जाएं, ये वो तफासील हैं जो मैं पहले, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया है, जर्मनी में, हॉलैंड में और कनाडा और अमेरिका में किसी हद तक बयान कर चुका हूँ, और उनके खुलासे तैयार करवा के अफ्रीका में तमाम जमातों को भिजवा दिए थे, ताकि जो अफ्रीका दिन का दिन हम मनाएं उसमें उनकी तरफ से ऐसी वीडियोस मिल जाएं जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक दिलचस्प भी हों और मालूमाती भी हों, दीनी रंग उनमें गालिब हो और एक जश्न की कैफियत भी हो.
لیکن جو ویڈیوز آئیں اور آپ نے دیکھیں ان میں مشکل سے چند ایسے مقامات دکھائی دیے جو ان روایت پر پورے اترتے ہیں جو میں نے پیش کیے ہیں, اور بڑی افراتفری میں جہاں سے بھی کوئی ٹکڑا ایسا ملا جو دلچسپ بھی ہو اور کچھ دوسرے فوائد بھی رکھتا ہو وہ نکال کر آپ کے سامنے رکھا گیا. ہو سکتا ہے کہ لمبے عرصے کے انقطاع کی وجہ سے وہاں کی جو ہمارے مختلف ممالک کی جو جماعتیں ہیں انہیں میری پہلی ہدایات پہنچی نہ ہوں اور جو خلاصے لکھے گئے وہ پوری طرح واضح نہ ہوں, مگر اکثر ممالک جیسا کہ منشا تھا اس کے مطابق ویڈیو نہیں بنا سکے. اگر یہ عذر ہو کہ ان کے پاس پوری چیزیں پورے سامان نہیں ہیں تو پہلے خط کے جواب میں ان کو لکھنا چاہیے تھا کہ ہمارا فرض تھا کہ جب ان سے توقع رکھتے ہیں تو اس کے ذرائع بھی مہیا کریں, لیکن وہ نہ لکھنا اور ذہن پر یہ اثر رہنا کہ وہ سامان موجود ہوں گے اور پھر وہ چیز نہ بنے تو اس سے بہت خوفت ہوتی ہے اور دنیا جو توقعات رکھ رہی تھی وہ پوری نہ اتریں تو احمدی غیر احمدی ہر قسم کے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کے اوپر ایک احمدیت کی ایفیشنسی کا اس کی کارکردگی کا اچھا اثر نہیں پڑتا. تو اس پہلو سے آپ یاد رکھیں وہ پروگرام جو میں نے بیان کیے ہوئے تھے وہ ہم نے بہرحال بنانے ہیں, اور افریقہ کے حوالے سے خصوصیت سے میں چند مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مثلاً یوگینڈا کی بات تھی, یوگینڈا کو چاہیے تھا کہ اپنے تاریخی اہم واقعات کو ٹیلی ویژن کے میں پیش کرنے کے لیے اس کا کوئی طریقہ اختیار کریں, اپنے جغرافیائی اہمیت کے مقامات کو پیش کرنے کے لیے, اور ایسے مقامات جہاں تاریخ اور جغرافیہ دونوں مضغم ہو جاتے ہیں ان کے متعلق بڑے دلچسپ پروگرام کی پیش کیے جا سکتے تھے. وہاں کی اقتصادیات, وہاں کا رہن سہن, وہاں کے قوموں کے اختلافات, اور تاریخ میں یوگینڈا نے کیا کردار ادا کیا, اور وہ زمانہ جب کہ سارے افریقہ میں تعلیم کے لحاظ سے سب سے اونچا ملک یوگینڈا سمجھا جاتا تھا, اس کی پیداوار کیا کیا ہے, وہاں لیک وکٹوریا کیا کردار ادا کرتی ہے, اور دریائے نیل کا دہانہ کیا ہے, اور اس کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, اور کس شان کے ساتھ اس زمانے میں وہ پیشگوئی پوری ہوئی. یہ ساری باتیں ایسی دلچسپ ہیں کہ اگر کبھی مناظر دکھائے جائیں خوبصورت, پھر کچھ تبصرے ساتھ ساتھ چل رہے ہوں تو بہت لمبا مضامین ہے ویڈیوز کا جو یوگینڈا سے ہی تعلق رکھتا ہے. احمدیت وہاں کب آئی, کون تھے احمدیت لانے والے, وہ کہاں دفن ہیں, ان کی قربانیاں, ان کے کتبے دکھائے جانے, کس سن میں آئے تھے, کیا کیا قربانیاں کی, ان کے خاندان اب کہاں پھیل گئے ہیں, اور سیاست کے لحاظ سے یوگینڈا کن کن ادوار سے گزرا ہے, اس پر غیر قوموں نے کب قبضہ کیا, اس سے پہلے کیا کیفیت تھی. اتنے مضامین ہیں کہ وہ اگر حقیقت میں اچھی فلموں میں ڈھالے جائیں تو ساری دنیا کے لیے بے حد باعث کشش بھی ہیں اور علم میں اضافہ کرنے والے بھی. مبلغین کی تاریخ, مبلغ پہلے کون آیا تھا, پھر کون آیا, کن حالات میں انہوں نے وہاں گزارے کیے ہیں, کس تنگی ترشی سے انہوں نے وقت گزارے ہیں, اور دین کی خدمت میں کیا کیا بہادری کے کارنامے سر انجام دیے ہیں. وہاں کے مقامی خاندان اولین کون تھے, کیسے آئے, انہوں نے کیا کیا دکھ دیکھے, کن کن مصیبتوں پہ صبر دکھایا, ان کے اس وہاں کے معاندین کے حالات, اور جب خوب جوش کے ساتھ مقابلے ہوئے ہیں تو کس طرح اللہ تعالیٰ کی تائید ظاہر ہوئی ہے اس شان کے ساتھ کہ مخالف کو نامراد اور ناکام بنا کے دکھا دیا اور خدا تعالیٰ نے اپنے پاک بندوں کی تائید فرمائی. یہ یوگینڈا کی تاریخ سے تعلق رکھنے والے واقعات ہیں, وہ ان کو سجا کر ایسی دلکشی کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے کہ کوئی انسان بھی یہ نہ سمجھے کہ تقریر ہو رہی ہے. اب جب بھی ویڈیو کی توقع کی جاتی ہے یہ مراد نہیں ہے کہ ایک آدمی آ کے بیٹھ جائے اور تقریر شروع ہو جائے. تقریریں تو بہت ہوتی ہیں ہمارے ہاں, اور احمدیوں میں تقریر سننے کا حوصلہ بھی بڑا ہے,
6-7 घंटे बैठ जाना तो मामूली बात तो नहीं, दुनिया में है कौन जो इतनी इतने सब्र के साथ तकरीरें सुन सके, मगर ये तो नहीं कि अब सब्र का इम्तिहान ख़त्म ही ना हो। और जूँ सब्र के ऊपर हमने आजमाइशें डालनी शुरू की, जूँ सब्र पर बोझ डालें कि यहाँ तक कि सब्र टूट जाए। इसलिए याद रखें टेलीविजन का मुकाबला दूसरे दुनिया के टेलीविजन के साथ है, वहाँ बहुत बड़े बड़े दिलचस्प ऐसे प्रोग्राम पेश किए जाते हैं जो अक्सर मुखर्रब अखलाक हैं, अक्सर अखलाक को बर्बाद करने वाले हैं। और कोई भी टेलीविजन ख्वा वो दीनी कहलाए या गैर दीनी, जब तक म्यूज़िक ना पेश करे उस वक्त तक उसकी बात नहीं बनती, जब तक लगत इश्तहार ना दिखाए उस वक्त तक उसका गुजारा नहीं होता। तो हम एक ही वो टेलीविजन का निज़ाम पेश कर रहे हैं जो सबसे मुस्तस्ना सबसे अलग है, और इसमें जान डाले रखना ये हमारा फ़र्ज है, और अपनी जान डालनी पड़ती है। जान कोई हमको खुदा तो नहीं कि हमारे अमर के साथ जान पड़ जाए। हर बंदा जो मेहनत करता है, दिल लगा के मेहनत करता है, फिर हकीकत वो अपनी जान है जो अपने प्रोग्रामों में अपनी तख्लीकों में तख्लीक में डालता है। इस पहलू से ऐसी टीमों की ज़रूरत है जो हर मुल्क में फौरी तौर पर अपने स्कूल्स कुछ ज़िम्मेदारियां कर लें, और जब वो प्रोग्राम बनाएं तो उससे पहले प्रोग्राम बनाने के ताल्लुक में जितनी मैंने नसीहतें की हैं उन सब को यकजाई सूरत पर अपने पास रखें और उनको गौर से सुने, या तहरीरें हैं तो उनको पढ़ें गौर से, ताकि ये ना हो कि प्रोग्राम बनाएं और बाद में पता चले कि ये हमारे मकसद का नहीं, इसमें ये नक्श रह गए हैं। तो प्रोग्राम का तजर्बा ये भी तो एक लंबा अरसा चाहता है, इसलिए कुछ बनाने तो शुरू करें और हर पहलू से अपने अपने ममालिक की तस्वीर को इस तरह पेश करें कि एक सुनने वाले की तिश्नगी दूर हो, और इम्कानात जो हैं उस मुल्क के उनको भी खोल कर सामने रखें। अब युगंडा की बात हो रही थी, उसी हवाले से युगंडा में तजारत के क्या क्या इम्कानात हैं, कौन सी इंडस्ट्री लग रही है, उसका क्या हाल है, उसकी मुश्किलात क्या क्या हैं, अगर बदयानती आम है, अगर चोरी की आदत है, अगर झूठ की आदत है, तो बाहर से आने वाले अपने मफादात की कैसे हिफाजत करते हैं या कर सकते हैं कि नहीं। ये तमाम उमूर ऐसे हैं जिनका MTA पर ज़िक्र आना ज़रूरी है, ताकि तमाम दुनिया में सुनने वाले अपने अपने हालात के मुताबिक ये जायज़ा लें कि क्या वो भी इस मुल्क से रवाबित में कोई कार्रवाई कोई हिस्सा ले सकते हैं कि नहीं। एक्सपोर्ट इम्पोर्ट है, इंडस्ट्री का क़याम है, वहाँ से चीज़ें मंगवाना है, ये भी एक पहलू है जो MTA में तमाम आलम की खिदमत के तौर पर पेश हो सकता है। और फिर अगर वहाँ जमात की वसादत से बात तस्दीकात हासिल की जा सकती हैं तो ये बताना चाहिए कि यहाँ हमारा ये मरकज़ है, जिसने मालूमात हासिल करनी हो वो यहाँ से मालूमात हासिल कर सकता है। मुल्क की ज़ुबानें हैं उनका तारुफ होना चाहिए, फिर शुअरा हैं मुल्क के उनका तारुफ होना चाहिए, अदीब हैं उनका तारुफ होना चाहिए। हर मुल्क में कुछ लिखने वाले मौजूद हैं, ज़रूरी तो नहीं कि सिर्फ अंग्रेज़ी में ही या अरबी या उर्दू में ही लिखने वाले हों। हर मुल्क की ज़ुबान एक फसाहत और बलागत का रंग रखती है, और चूंकि अल्लाह ताला ने सिखाई है इसलिए ज़ुबान के हर ज़ुबान जो कुतबी हो, जिसमें मिलावट ना हो, उसमें हैरत अंगेज़ तौर पर फसाहत और बलागत के इम्कानात रहते हैं। और मुकामी शुरा अनपढ़ भी हों तो अजीम फसीह बलीग़ कलाम कहने की इस्तेआत रखते हैं। किस मजमून में उनकी दिलचस्पी थी इस पर भी अगर रोशनी डाली जाए तो बहुत हद तक उस मुल्क की तस्वीर उभर कर हमारे सामने आ जाएगी। और ये एक ऐसी सैर है जो बसा औकात मुल्कों में जाने वाले भी नहीं करते, अक्सर जाकर ज़ाहरी सूरतें देख कर वापस आ जाते हैं, और बाद में आकर उनको पता चलता है कि वो जो चीज़ हमने देखी थी उसके अंदर तो ये बात मख्फी है, उसके पीछे ये तारीख है।
تو پہلے تاریخ ہو پھر آپ موقع پر جائیں تو ایک اور لطف ہے. ایم ٹی اے میں تو دونوں چیزیں اکٹھی جانی چاہیے, مناظر کے ساتھ اس کے پس منظر بھی اور تاریخ بھی اور معلوماتی خبریں جو سیاست سے بھی تعلق رکھتی ہوں, سوسائٹی سے بھی تعلق رکھتی ہوں, ان کی کھیلیں, ان کے بچوں کے مشاغل, ان کے کھانے کے طریق, پھل کون کون سے ہیں, کیا کیا نعمتیں خدا نے عطا فرمائی ہیں, ان کی کاشتکاری کے طریقے, بے شمار معلومات ہیں جو فلمائی جا سکتی ہیں. اور ان میں دلچسپی تو ہے, کوئی بد پہلو نہیں ہے, یعنی ایسا لطف ہے جس کے بعد کوئی سردردی نہیں ہوتی بعد میں. اور علم کے بڑھنے کا جو لطف ہے, اگر کسی کو یہ عادت پڑ جائے تو یہ عادت ایسی ہے جو چھوٹ نہیں سکتی, سب سے بڑا نشہ یہ ہے. تبھی صاحب علم لوگ دنیا کی لذتوں کے محتاج ہی نہیں رہتے. ایسے سائنسدان ہیں جو صبح پاپ پھوٹنے سے پہلے اپنے لیبارٹریز میں پہنچتے ہیں اور رات کا 12 کا گھنٹہ وہ اپنی لیبارٹری میں سنتے ہیں اور ان کے ذکر محفوظ ہیں. ان کو سوائے اس علم کے جس کی ان کو جستجو دل میں ایک لگن کے طور پر لگ گئی, کسی چیز میں دلچسپی نہیں رہتی. نیوٹن کا بھی یہی حال تھا, دوسرے بڑے بڑے سائنسدان جنہوں نے ایجادات کیے ہیں اور ہمیشہ کے لیے علم کی دنیا میں ان کا نام سنہری حروف سے لکھا گیا, انمٹ حروف سے لکھا گیا, ان کا مطالعہ کریں. ان کو کوئی مجبوری نہیں تھی کہ وہ اتنا وقت اپنے خاندان سے کٹ کر اپنے کاموں میں لگائیں. مجبوری صرف یہ تھی کہ علم میں ایک نشہ ہے, علم میں ایک ایسی لذت ہے کہ جس سے انسان کے اندر وسعتیں پیدا ہوتی ہیں. اور وہ جو انا کا ایک مطالبہ ہے کہ میں پھیلوں, علم اسے عطا کرتا ہے اور اعلیٰ رنگ میں عطا کرتا ہے. ایک انا کا مطالبہ ہے کہ میں پھیلوں, وہ سیاست کے ذریعے پورا ہوتا ہے, خدا کے بندوں پر حکومت کے ذریعے پورا ہوتا ہے. اور اکثر اس صورت میں ظلم کرتا ہے انسان, اکثر حق کی تلف, حقوق کی تلف, حقوق تلفی کرتا ہے. اور سیاست کے ذریعے جو اپنی قوت اور اپنی انا کو پھیلانے کا مضمون ہے, یہ نقصانات سے خالی نہیں ہے, بلکہ اکثر اس کے نقصانات اس کے فوائد سے بہت زیادہ ہیں. اور علم ایک ایسی چیز ہے جس میں کوئی نقص نہیں ہے. تبھی آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیاسی رسوخ کے ذریعے اپنی شخصیت بڑھانے کا کہیں ذکر نہیں فرمایا, لیکن علم کے متعلق فرمایا کہ علم حاصل کرو خواہ چین بھی جانا پڑے. اس زمانے میں چین عرب سے بڑی ترین جگہ تھی, اس سے زیادہ بودھ کا تصور نہیں باندھا جا سکتا تھا. میں چین کی مسافت بھی طے کرنی پڑے تو وہاں بھی جاؤ اور علم سیکھو. تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ علم میں اپنی ذات میں ایک ایسی کشش ہے کہ اس کے ذریعے انسان کی شخصیت پھیلتی ہے اور اس کا فائدہ لوگوں کو پہنچتا ہے, نقصان کوئی نہیں. اور اگر علم کی لذت دل میں جاگزین ہو جائے تو اس سے کردار کی عظمت بھی پیدا ہوتی ہے. صاحب علم میں از خود ایک کردار کی عظمت پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے, وہ اپنی ذات میں غنی بنتا چلا جاتا ہے. یعنی لوگوں کا ہمدرد ہو بھی تو لوگوں کی ستائش سے بالا ہوتا چلا جاتا ہے. اس کو پھر اس کی پرواہ نہیں رہتی کہ کوئی دیکھتا ہے مجھے کہ نہیں دیکھتا, کسی کو میں اچھا لگ رہا ہوں یا برا لگ رہا ہوں. جو علم کا نشہ ہے اسی میں وہ مصروف اپنی زندگی کے وقت گزار دیتا ہے. تو ایم ٹی اے علم کی طاقت سے دنیا میں دلوں پر قبضہ کرے گا, اور وہ علوم جو دین کے بھی ہیں اور دنیا کے بھی ہیں. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو علم کی تعریف فرمائی کہ العلم علمان, علم الادیان و علم الابدان, میرے ذہن میں جو ایم ٹی اے کا تصور ہے وہ بین ہی اس تعریف کے مطابق ہے. علم الادیان بھی ہم لوگوں تک پہنچائیں اور علم الابدان بھی پہنچائیں. علم الابدان کا جو یہ ترجمہ کیا جاتا ہے کہ صحت کا علم, یہ جو غلط تو نہیں مگر یہی ترجمہ نہیں ہے. ابدان سے مراد سائنس کا علم ہے,
میٹر کا علم, اور دو ہی چیزیں ہیں, یا خدا نے روحانی دینی کائنات پیدا فرمائی یا مادی جسمانی کائنات پیدا فرمائی. تو وہاں حضور نے فرمایا کہ باقی جو کہانیاں اور اس قسم کے شعر و شاعری کے قصے ہیں یہ تو ایک غیر حقیقی قسم کا علم ہے. اصل علم وہ ہے جو سچا ہو. علم الادیان بھی سچا علم ہے اور علم الابدان بھی سچا علم ہے, جہاں مادے کی حرکتیں, اس کی صفات, اس کے آپس کے تعلقات, ایک دوسرے سے مل کر وہ کیا نئی صفات پیدا کرتے ہیں, جہاں یہ مضمون چلے یہ علم الابدان ہے. اور اس پہلو سے سائنس کی ترقی مسلمانوں سے بطور خاص وابستہ ہونی چاہیے, کیونکہ کوئی دنیا کے نبی ایسا نہیں جس نے اپنی قوم کو علم کے متعلق ایسی اعلیٰ تعریف میں متوجہ فرمایا ہو. اس سے بہتر تعریف علم کی ممکن نہیں. اور توجہ فرمایا کہ یہ تمہاری زندگی کے مشاغل ہیں, تمہیں یا علم ادیان حاصل کرنا ہے یا علم ابدان حاصل کرنا ہے. تو ایم ٹی اے کا کام بھی یہی ہے کہ اپنے ملک کے علم الابدان بھی بتائے, وہاں کس قسم کے بڑے بڑے سائنسدان پیدا ہوئے اگر ہوئے, اور ان کے جو اقتصادی حالات, ان کے معاشرتی حالات, ان کے ادب کی تاریخ, یہ اگر تو بین ہی علم الابدان تو نہیں, مگر اس مضمون کو جب وسعت دیں تو علم کے کسی نہ کسی دائرے میں تو باہر آتے ہیں. تو علوم میں دلچسپی کے لیے ان کو داخل کرنا ضروری ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود شعروں کو نہ سنتے. حالانکہ قرآن کریم نے شاعر کے متعلق جو فرمایا ہے اس کے باوجود آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اشعار کو سنتے بھی تھے, اور صحابہ کو بھی بکثرت اشعار یاد تھے. بس اگر سے براہ راست علم الابدان تو نہیں ہے یہ, مگر علم کی وسیع تر تعریف میں یہ باتیں بھی داخل ہیں. اس لیے میں یہ بھی نصیحت کرتا رہا ہوں کہ اپنے ملک کے سائنسدانوں ہی کا نہیں بلکہ ادیبوں کا تعارف بھی کروائیے, اور شعراء کا تعارف بھی کروائیے, ڈرامہ نگاروں کا تعارف بھی کروائیے, وہ کہانیاں جو بہت شہرت پا گئیں ان کا تعارف بھی کروائیے. یہ علوم جو ہیں یہ بے فائدہ بہر حال نہیں ہیں, کیونکہ ان میں بہت سے موتی, حکمت کے موتی بکھرے ہوئے آپ کو ملیں گے. ہر قوم کے لکھنے والے نے حکمت کی باتیں کی ہیں, ورنہ اسے وہ اپنا وہ مرتبہ حاصل ہی نہ ہوتا جو اسے ادب کی دنیا میں حاصل ہوا. تو ان کو ابھارا جائے, ان کی لغویات کو بشک دبی زبان سے ذکر کر کے چھوڑ دیں, مگر جو اعلیٰ پیمانے پائے کی باتیں مختلف قوموں کے شعراء اور ادیبوں نے لکھی ہیں اور کہیں ہیں ان کا تعارف تو کروائیے. اپنے ملک کے لطائف بتائیں, اور کھیلوں کے ساتھ وہ لطائف کی مجلس بھی لگ سکتی ہے. ہر ملک کا اپنا ذوق ہے, بعض ان کے لطائف پر آپ کو شاید ہنسی نہ بھی آئے, مگر ان کو تو آئے گی بہرحال, اور ہمارے علم میں تو اضافہ ہوگا کہ یہ ان لوگوں کا ذوق کیا ہے, کس قسم کی چیزیں پسند کرتے ہیں. پھر قومی تعارف میں یہ ضروری ہے کہ یہ بھی بتایا جائے کون سی چیزیں ناپسند کرتے ہیں, اور یہ ہمارے مبلغین کے لیے اور ویسے تبلیغ کرنے والوں کے لیے بڑی ضروری بات ہے. بعض دفعہ ایک بات کا کچھ اور معنی لے لیا جاتا ہے. ایک ملک کے ایک دوست نے مجھے ایک دفعہ بتایا کہ پاکستان میں یہ رواج ہے, ہندوستان میں بھی جب ملتے ہیں تو پیار سے پیچھے تھپکی بھی دیتے ہیں. اول تو چھوٹا اگر بڑے کو دے تو یہ ایک بے وقوفی کی بات ہے, لیکن یہاں بغیر دیکھے یہی رواج چلتا ہے. اور دوسرا یہ کہ بعض ملکوں میں اس کو برا سمجھا جاتا ہے, اس کو ایک گندی علامت سمجھا جاتا ہے, اور وہاں اگر دیں تو وہ بھڑک اٹھتے ہیں لوگ. اب اس بیچارے کو کیا پتا کہ میں نے تو بہت پاکیزہ محبت کا اظہار کیا تھا, اس نے کیا سمجھا ہے. اس لیے ہر قوم کے رسم و رواج کا علم بھی ضروری ہے, اور ایک تبلیغ کرنے والی جماعت کے لیے یہ علم کا انتشار اس طرح ہونا چاہیے کل عالم میں
کہ ہمیں ہر قوم کے مزاج ان کی عادات ان کی پسند ان کی ناپسند کا علم ہو تاکہ ہم عالمی حیثیت سے ایک داعی اللہ کے طور پر ابھر سکیں اس لیے یہ باتیں بھی بیان کرنی ضروری ہیں پھر جب آپ شعراء کا ذکر کرتے ہیں تو ضروری تو نہیں کہ محض تقریر میں ہی ان کے شعر کی بات ہو بچے اچانک وہ نغمہ شروع کر دیں کہیں بڑے اس آواز کو اٹھا لیں اور پھر آپ اس کے ترجمے بیان کریں اور اس کے برعکس اپنی زبانوں میں بھی پروگرام بنائیں یہ پہلو جو ہے جو اب تک بالکل تشنا پڑا ہے اب ہم جب کہتے ہیں کہ ہم افریقہ کے لیے دو گھنٹے کم از کم دو گھنٹے اس طرح ریزرو کرنا چاہتے ہیں کہ افریقن زبانوں ہی کی باتیں ہوں اور غیروں کے لیے ان کے ترجمے پیش ہوں بجائے اس کے کہ اصل مضمون اردو یا انگریزی میں ہو اور ترجمے دوسری زبانوں میں ہوں تو ان زبانوں میں اگر آپ پروگرام بنائیں گے نہیں تو ہم کیسے آپ کو دکھا سکیں گے اب یوگنڈا کی جو زبانیں مشہور ہیں جو زیادہ کثرت کے ساتھ سنی اور سمجھی جاتی ہیں بولی جاتی ہیں یا لکھی جاتی ہیں ان زبانوں میں ہمیں پروگرام ملنے چاہئیں لیکن ابھی تک یورپ کی طرف سے بھی پورے پروگرام نہیں مل گئے سب سے زیادہ سنجیدگی کے ساتھ اگر کام ہوا ہے تو جرمنی میں ہوا ہے یا پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے ناروے کو توفیق ملی ہے کہ وہ اس معاملے میں کافی سنجیدگی سے دیانتداری سے پروگرام بنانے کی کوشش کر رہا ہے فرانسیسی زبان میں ہمارے نوید مارٹی صاحب کو توفیق ملی ہے اور اب ہمارے جہانگیر علی صاحب جو مبلغ سلسلہ ہیں وہ بھی اس کام کو بڑھا رہے ہیں لیکن اکثر زبانوں میں ایک خلا ہے ایک تشنگی کا احساس ہے بس نہ صرف یہ کہ ہمیں ایسی زبانوں میں پروگرام دیں جو انٹرنیشنلی سمجھی جانے والی زبانیں ہیں جہاں زیادہ تر احمدی ہیں مثلاً اردو اور انگریزی میں اور اپنے ملک کی تاریخ اپنے ملک کے ادب اپنے ملک کے دینی حالات ملک کی دینی جماعتیں ملک کے علماء کا حال اور دینی تعلقات کے معاملات اخلاقی حالات یہ سارے مضامین ہیں جو بہت وسعت رکھتے ہیں پھر جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے انڈسٹری اقتصادیات ان کی اخلاقی حالتیں بین الاقوامی تجارتیں اور یہ سارے امور ہیں ان کے ذریعے آپ اپنے ملک کو باہر روح شناس کرائیں گے مگر باہر کی دنیا کا علم آپ کو بھی تو پہنچنا چاہیے جب تک آپ اپنی زبانوں میں باہر کی دنیا کا تعارف نہیں بنائیں گے اس وقت تک یوگنڈا میں براہ راست ایم ٹی اے سے وہ محبت پیدا نہیں ہو سکتی جو اپنی زبان میں سن کر پیدا ہوتی ہے اسی طرح سواہیلی ہے اس کا بہت وسیع اثر ہے اور سواہیلی میں ہمیں بکثرت پروگرام چاہیے اب وہاں تنزانیہ نے اللہ کے فضل سے اچھا دلچسپ پروگرام بنایا تھا مگر بالکل چھوٹا سا اور نہ کوئی احمدی مسجد دکھائی نہ مبلغ کے آنے کا ذکر کیا نہ وہ مراکز جہاں جماعت پھیلی ہے نہ وہاں کے مبلغین اور ان کی خدمات کا کوئی تذکرہ تو ملکی لحاظ سے تھوڑی سی چیزیں دکھا دینا کافی نہیں ہے مراد یہ تھی کہ وسیع تر تعارف ہو اور ہو دلچسپ طریق پر اب سیرہ لیون کے جو پروگرام ملے یا دوسری جگہوں کے ان میں وہ بات نہیں ہے جو میں نے خود جا کر وہاں دیکھی تھی وہاں جب میں گیا ہوں تو ان کے بچے وہاں کے بڑے از خود وارفتگی کے ساتھ جو اپنے دل کی خوشیوں کا اظہار اپنے جذبات کا اظہار کرتے تھے اس میں ایک ایسی زندگی تھی کہ وہ حیرت انگیز طور پر دل پر اثر انداز ہو جاتی تھی ان کا ناچنا وہ مغربی تہذیب کے ناچنے کی طرح نہیں ہے ان کا ناچنا اس سے زیادہ مشابہ ہے جس کا جیسا کہ حضرت مسلم یعنی مسلم موت کی پیشگوئی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا خوشی سے اچھلو اور کودو تو یہ سوچ لینا کہ ناچنا کودنا ہے ہی حرام بالکل ناجائز بات ہے یہ بے وقوفی ہے ناچنا کودنا کیسا ہے کیا دکھاوے کا اور نفسانی خواہشات کے اظہار کا ہے یا بے ساختہ اچھی باتوں پر ایک خوشی کا پھوٹتا ہوا چشمہ ہے جیسے چشمہ ابلتا ہے اس میں زیرو بم پیدا ہوتے ہیں اونچ نیچ ہوتی ہے
اسی طرح انسانی بدن بھی بعض دفعہ خوشیوں کے ساتھ خوشیوں کے جذبے کے مطابق اچھلتے بھی ہیں, کودتے بھی ہیں, پیچ و خم بھی کھاتے ہیں, اور اس میں بناوٹ نہیں ہوتی. یہ بے ساختگی اور بناوٹ سے پاک ناچنا مجھے سب سے زیادہ افریقہ میں دکھائی دیا ہے. وہاں قطن کوئی بھی جنسی پہلو اس میں نہیں ہے. یعنی احمدیت کی دنیا جو افریقہ میں میں نے دیکھی ہے, وہ اپنے اس طبی شوق اور جذبے کو جو ان کی فطرت میں بدیت ہے کہ آواز کے ساتھ بدن میں ضرور حرکت پیدا ہو, اس عمدگی کے ساتھ ظاہر کرتے ہیں کہ اس میں کوئی گندا پہلو نہیں مگر حسن کا پہلو بہت نمایاں ہو کے ابھرتا ہے. مثلا خوش آمدید میں آپ بعض دفعہ ہاتھ اونچے کر دیتے ہیں مگر رومال کو لہراتے وقت بدن بھی ساتھ لہرا جائیں اسی طرح, اور پتہ بھی نہ ہو لہرانے والے کو کہ میں کیا کر رہا ہوں. یہ نظارے جو ہیں ساتھ اس کے نغمے الاتے جا رہے ہیں اور ان کی لو کے لے کے مطابق رومال بھی حرکت کریں بدن بھی حرکت کریں, اب کوئی اس کو ناجائز نہیں کہہ سکتا کیونکہ یہ ایک طبی فطرت کے پاکیزہ اظہار ہیں. اور اگر یہ ان کو نہ کریں تو پھر دوسرا گند رہ جائے گا. باقی افریقن میوزک کا اور بدن کی حرکت کا ایسا عاشق ہے اور اس طرح بے ساختہ اس کی فطرت میں پائی جاتی ہے کہ اسے دبایا جا ہی نہیں سکتا. صرف یہ سوال ہے کہ اس رستے پر چلایا جائے یا اس رستے پر چلایا جائے. تو جو دین کا رستہ ہے اس پر چلیں, اور وہاں بھی جس حد تک ممکن ہے کچھ ان کی تادیب ہو, کچھ ان کو ادب سکھایا جائے کہ اتنا زیادہ بھی نہ کیا کرو. عورتیں اگر کرتی ہیں تو ان کو کہا جائے کہ ایک حد ہے, اس سے زیادہ نہ نکلو. مگر یہ کہ اس جذبے کو ختم کر دیا یہ ممکن نہیں ہے, کوئی دنیا کی طاقت یہ نہیں کر سکتی. یہ بعض قوموں کے فطری جذبے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ودیت فرما رکھے ہیں, ان کو ان سے کھینچ کر نکالا نہیں جا سکتا. بس ان کا اظہار کہیں دکھائی نہیں دیا. یعنی یوگینڈا کی فلم میں اور اسکول ہی دکھایا جا رہا ہے, لیبارٹری دکھائی جا رہی ہے. کیا یوگینڈا سے اچھی لیبارٹری اور کہیں موجود نہیں ہے؟ اس میں کیا دلچسپی ہے ہمیں؟ ہاں سرسری طور پر بتا دیتے کہ یہ لیبارٹری باقی سب سے بہتر ہے اور خدا نے احمدیت کی توفیق بخشی, بات ختم کرتے. جوں لیبارٹری میں داخل کیا ہے باہر نکلنے کا رستہ ہی نہیں دکھایا. یہاں تک کہ میں نے کہا کہ آئیے ہم کہیں اور چلتے ہیں. بس جب فلم بناتے ہیں تو سوچا تو کریں, یہ سوچا کریں کہ آپ پر اگر یہ فلم ٹھوسی جائے تو آپ کا کیا حال ہوگا. ایسی فلم بنائیں کہ جب آپ اسے دیکھنا چاہیں تو پھر دیکھنے لگیں تو نظریں الگ نہ ہو سکیں, اٹھا نہ جائے. اور ہر تعلیم میں دلچسپی کا پہلو پیدا کرنا یہ ہمارا اول فریضہ ہے, ورنہ دنیا کے مقابلے پر ہم مات کھا جائیں گے. اور اللہ کے فضل سے بہت حد تک خدا تعالیٰ نے ہمیں یہ توفیق بخشی ہے, کیونکہ جب غیر مجھے لکھتے ہیں کہ ہم نے ایم ٹی اے دیکھنا شروع کیا تو پھر نظر الگ نہیں ہوتی تھی اور اب اس کی عادت پڑ گئی ہے, وہ جو احمدی نہیں, جو مسلمان بھی نہیں, جو عیسائی ہیں یا بعض ہندو بھی ان میں شامل ہیں, جب وہ یہ باتیں لکھتے ہیں تو پھر یہ ایک تصدیق ہے کہ واقعتاً ہمارے پروگرام میں کوئی نہ کوئی جذب ضرور ہے, اور وہ جذب اصل میں سچائی کا جذب ہے. پروگراموں میں لطف پیدا کرنے کے وقت کرتے وقت بناوٹ نہ آنے دیں. جہاں آپ کے پروگراموں میں بناوٹ آ گئی وہاں یہ پروگرام مر جائیں گے. اور اکثر لوگ یہ تجزیہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے کہ ہم کیوں ان پروگراموں کو پسند کر رہے ہیں, کیوں دوسروں کو نہیں کرتے, یا کرتے ہیں تو دل اتر گیا ہے ان سے. اصل بنیادی وجہ یہ ہے کہ احمدیت کے پروگرام جو ایم ٹی اے پہ دکھائے جاتے ہیں, ہماری کوشش یہ ہے کہ وہ سارے زندہ ہوں اور ہر طرح کی بناوٹ سے پاک ہوں. غلطیاں بھی ہوں تو غلطیوں سے معافی مانگ لی جائے, اگر تصحیح بھی کرائی جائے تو سب کے سامنے کروائی جائے. بس آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا پروگرام میں میں بیٹھا ہوں, ساتھ کہہ رہا ہوں یہ اچھا یہ نہ کرو وہ کرو. کبھی دنیا میں ایسا پروگرام کہیں اور بھی دیکھا ہے آپ نے کہ ٹیلی ویژن جاری ہے اور وہاں تصحیح ہو رہی ہے
اور ادائیں بتائی جانی ہیں, یہ نہیں کرنا وہ کرنا ہے, لیکن اس میں اپنا ایک مزہ ہے اور یہ وہ مزہ ہے جو کہیں اور آپ کو نہیں ملے گا. کہ سچائی جس طرح پھول کھلتا ہے اس طرح کھل رہی ہے, اس کا ہر پہلو دکھائی دے رہا ہے اور کھلتا ہوا پھیلتا پھولتا پھلتا دکھائی دے رہا ہے. یہ وہ خصوصیات ہیں ایم ٹی اے کی جو آپ کے تمام پروگراموں میں ہمیشہ باقی رہنی چاہیے, اور ان کے بغیر ایم ٹی اے دنیا کے دل جیت نہیں سکتی, مگر جیت رہی ہے خدا کے فضل سے, حالانکہ خامیاں بھی بہت ہیں. میری دعا یہ ہے کہ آپ سب کو, تمام دنیا کے احمدیوں کو, اپنے اپنے ملک اور علاقوں کے پروگرام بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اب چین میں بھی ہمارے احمدی بس رہے ہیں, ان سے میں نے کہا تھا جماعت آپ کو کہاں کیمرے لے لے کے دے گی ہر جگہ سے, اپنے کھاتے پیتے لوگ ہیں, اپنا کیمرہ خود خریدیں اور ہم سے یہ پوچھ لیں کہ کون سا خریدا جائے. اب مجھے اطلاع ملی ہے کہ میری اس نصیحت کے بعد کیمرہ خریدا گیا ہے, اور تجربے کریں. مگر چین جیسے ملک میں تو بے شمار واقعات ہیں جو ماضی میں پھیلے پڑے ہیں, ان کے ماضی کو ہی اگر ٹیلی ویژن پر ان کے باقیات کے حوالے سے دکھایا جائے تو بہت عظیم و شان مضمون ہے. دیوار چین کب بنی, کیسے بنی, اس کے مناظر کہاں سے کہاں تک پھیلی ہوئی, کبھی آپ اس کو آپ کو جنوب میں دکھانی پڑے گی, کبھی شمال میں دکھانی پڑے گی, اور اندازہ کریں کہ وہ 3,000 میل کے قریب لمبی دیوار, اتنی چوڑی کہ اس کے اوپر بگیاں دوڑتی ہیں اور مسلسل چلتی چلی جاتی ہیں, اور پہاڑیوں کی بلندیوں پہ چڑھتی ہے, گہرائیوں کھڈوں کی گہرائیوں میں اترتی ہے اور مسلسل جاری ہے, اور اتنی مضبوط ہے کہ دشمن پھر اس کو توڑ کر چین پر حملہ آور نہیں ہو سکا. اب یہ جو مضمون ہے اپنی ذات میں, اس کا ایک تاریخی پہلو بھی ہے, اور اس مضمون کو اس دیوار کے ساتھ بھی لگایا جا سکتا ہے جو جس کا قرآن کریم میں ذکر ہے کہ یاجوج ماجوج کے خطرے سے بچنے کے لیے خدا تعالیٰ نے ایک بادشاہ کو توفیق عطا فرمائی تھی. اور وہ کون بادشاہ تھا؟ حضرت مسلم مؤود فرماتے ہیں خورس تھا, دارا نہیں تھا, اور جہاں تک میں نے تحقیق کی ہے ایک ذرہ بھی مجھے شک نہیں کہ خورس ہی تھا, اور خورس کے سوا کوئی ہو نہیں سکتا جس کی اتنی تعریف بائبل میں کی گئی ہو اور اس کی عظمتوں کا ذکر کترانے غیر مذہب کی کتاب گا رہی ہے جس کا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے, اور پھر خدا اس کو توفیق بھی بخشتا ہے اسرائیل کی خدمت کرنے کی, اس کا بھی ذکر ملتا ہے, اس نے بہت دور دور کے سفر کیے, اس نے بھی دیواریں بنائی ہیں. تو یہ تحقیق کہ آیا چین کی دیوار پر کیا اس کا بھی کوئی اثر تھا کہ نہیں, جہاں تک زمانے کا تعلق ہے یہ دیوار اتنی پرانی ہے کہ ممکن تو ہے کہ اسی کے دور میں بنی ہو, لیکن براہ راست یا بالواسطہ اس کا اثر تھا کہ نہیں, یہ بھی ایک تحقیق طلب امر ہے. تو ہر ٹیلی ویژن کے پروگرام کے پیچھے ایک تحقیق ہونی چاہیے, اور صرف ظاہری نظاروں پر اس کو کھڑا نہ کریں. میں نے ملکوں سے درخواست کی تھی جہاں جہاں میں گیا کہ اپنے بچوں بچیوں کو, لڑکوں کو, بڑوں کو بعض تحقیقات کے لیے وقف کریں اور ان کو معین کام دیں کہ یہ ٹیلی ویژن ہم نے بنانی ہے, ٹیلی ویژن کے لیے یہ پروگرام بنانا ہے, اور اس کے لیے ہمیں یہ اس تحقیق کی ضرورت ہے. اور اس میں جب میوزیم آپ دکھاتے ہیں تو جب تک پتہ نہ ہو کہ میوزیم کن کن چیزوں کو سمیٹے ہوئے ہے, ان کا پس منظر کیا تھا, آپ کا محض تصویریں دکھا دینا تو کوئی کام کی بات نہیں ہے. بس گھر بیٹھے دنیا کے ہر احمدی کو تمام دنیا کی وہ باتیں معلوم ہوں جن کا معلوم ہونا انسان کے علم میں بھی اضافہ کرتا ہے اور اس کے لطف میں بھی اضافہ کرتا ہے, اور اسے ایک بہتر دائرہ اللہ بنانے میں بھی مددگار ہوتا ہے. یہ پروگرام ہے جو صرف انگلستان کی خدمت کرنے والے پورا نہیں کر سکتے, لازم ہے کہ تمام دنیا کی جماعتیں مددگار ہوں, اور ہر جگہ لوگ یہ اپنے آپ کو لگن لگا بیٹھیں کہ ہم نے بہترین دلچسپ اعلیٰ درجے کے معلوماتی پروگرام اور پھر نغماتی پروگرام دنیا کے سامنے پیش کرنے ہیں.
اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. اب جلسے سے پہلے وقت تو تھوڑا رہ گیا ہے, مگر کیونکہ براہ راست سب سن رہے ہیں, کوئی نہ کوئی نمونے کی فلم ضرور بنا کے لائیں, وہ دو چار دن میں بھی بن سکتی ہے, تاکہ وہ آپ کی طرف سے ہم پیش کریں اور پھر آپ کو بتا سکیں کہ اس میں کیا کیا نقائص ہیں. آئندہ جب آپ ویڈیو تیار کریں تو ان باتوں کا خیال رکھیں. بس جو تحفہ لانا ہے ان میں سے ایک یہ تحفہ ضرور ہو. بیتوں کا تحفہ تو اول ہے, لیکن نمبر دو یہ ہے کہ ویڈیوز, اعلیٰ درجے کی ویڈیوز آپ کے ملک کی نمائندگی کرتی ہوئی آپ کے ساتھ آئیں. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.